बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कराची में सियासी सरगर्मियाँ बड़े अरूज पे हैं जी, और आरिफ अलवी साहब को हमने पकड़ा है भी। व्हाट डू यू थिंक इज गोइंग टू हैपन? हम तो यहाँ पे बैठ के ये अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि जनाब नेक्स्ट मेयर जो होगा कराची का वो एमक्यूएम से होगा और प्रोबेबली वसीम अख्तर होंगे। मैं नहीं समझता हूँ। आज के इस्तकबाल से मेरा तो अंदाजा ये है कि कराची ने जिस तरह से वेलकम किया है, कराची को सिर्फ इस बात की जरूरत थी कि क़यादत यहाँ पर आकर लोगों को एनकरेज करे। तो मैं नहीं समझता हूँ कि ये कोई फॉरगॉन कंक्लूजन है। अगर कोई चीज फॉरगॉन कंक्लूजन है वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी कुव्वत उभर कर उभरेगी कराची में। अलवी साहब एक बात बताएं, थोड़ा सा हमें जो समझना चाहते हैं, हम लोग व्यूअर्स भी समझना चाहते हैं, वो ये है कि हमने देखा कि पिछले कुछ दिनों में एमक्यूएम जो है वो दोबारा से रीसरफेस हुई और ऐसे लग रहा था कि पिछले कुछ माह से वो लोग, वो सियासी एक्टिविटीज़ एमक्यूएम की बड़ी ख़त्म हो चुकी थी तकरीबन, और लोग जो थे, करता धरता जो लोग थे, वो थोड़े से लो प्रोफाइल में चले गए थे। But once again, MQM is very much there and very much active over there. Do you think मैं एक चीज कंप्लीट कर लूं? Do you think अलवी साहब, मैं एक सवाल कंप्लीट कर लूं? Do you think कि वहाँ जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और MQM है उसके दरमियान कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई है, एंड इंक्लूडिंग PPP इन सिंध? मैं ये समझता हूँ कि ये जो रेंजर की कार्रवाई हुई, जो रूटीन में हो ही रही है, और दहशतगर्दों को वो गिरफ्तार कर ही रहे हैं, जिसमें से अच्छी खासी तादाद का ताल्लुक एमक्यूएम से रहा है, 90 से भी मिले हैं। तो ये एक एमक्यूएम हमेशा अपने आप को मजलूम दिखाने की कोशिश करती है। तो ये 11-12 अफराद गिरफ्तार हुए थे, जिसमें से रेंजर्स ने कहा कि 7 रिलीज हो गए हैं, 4 अभी मजीद अभी बाकी हैं जिनके खिलाफ उन्होंने वो अब हिरासत के अंदर हैं। और तो लिहाजा ये जो वाली कैफियत है और एमक्यूएम फायदा उठाना चाहती है, मगर एमक्यूएम ने, मैं तो कराची की बात करता हूँ, एमक्यूएम को छोड़ दें। देखिए, कराची शहर में पानी की किल्लत, कराची शहर में कूड़ा करकट हर तरफ फैला हुआ है, कराची शहर के अंदर जो गंदा पानी है वो समंदर 300 मिलियन गैलन पर डे अनट्रीटेड सीवेज जा रहा है, जबकि 7 सीवेज प्लांट कराची में थे। अच्छा, कराची को पूरा पानी नहीं मिल रहा, ट्रांसपोर्ट का बुरा हाल है, बिलबोर्ड की इतना हर तरफ बिलबोर्ड है, इसमें जो करप्शन है उसने आसमान को छू लिया है। तो कराची को पिछले 15-20 साल में कुछ मिला नहीं है मुनाफरत के अलावा। कि एमक्यूएम ने कभी पठानों से जंग की है, कभी सिंधियों से जंग की है, कभी आपस में जंग की है, आपस में लोगों को मारा है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक ऑल्टरनेट पुरअमन कराची की जरूरत है, और एमक्यूएम को भी चाहिए कि अपनी जो जारहाना जो मिलिटेंट विंग है उससे दूरी अख्तियार करें और कराची के अंदर एक सियासी रोल प्ले करें। मैं समझता हूँ कराची को रीबिल्ड करने की जरूरत है, कराची की ट्रांसपोर्ट सिस्टम को ठीक करने की जरूरत है, K4 पर काम करने की जरूरत है। जो मौजूदा एलोकेशन है पानी का वो भी नहीं मिलता। तो प्रो कराची मेरे ख्याल से प्लेटफॉर्म होना चाहिए, मुनाफरत का प्लेटफॉर्म, जंगो जदल का, चाइना कटिंग का, बोरी लाशों का, दहशतगर्दी का, अगवा का प्लेटफॉर्म जो है, इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कराची शहर इससे बगावत करना चाहता है। अच्छा, एक चीज समझाएं हमें। कुछ अर्सा पहले जब पीटीआई वहाँ पे अपना लॉन्च हुई, या इलेक्शंस ऐसे कर लेते हैं बात कि जब इलेक्शंस हो रहे थे, इलेक्शन डे था जिस दिन, उस दिन हमने देखा कि कराची में वो लोग भी बाहर निकले जो कभी वोट डालने निकले नहीं थे। औरतें, बच्चे, बूढ़े, सब लोग पीटीआई को वोट डालने निकले, डिस्पाइट द फैक्ट कि वहाँ पे फियर फैक्टर भी होता है। वहाँ पे जनाब लोग थोड़ा सा कतराते हैं एमक्यूएम के खिलाफ वोट देने के लिए, और थोड़ा लो प्रोफाइल रहते हैं, खुल के बात नहीं करते। हमने बड़ा देखा कि जनाब पीटीआई के बहुत कारकुन, पीटीआई के लोग, पीटीआई के सपोर्टर्स बाहर निकले। डू यू थिंक कि इस बल्दियाती इंतखाबात में, क्योंकि बल्दियाती इंतखाबात का एक कहा यह जाता है कि बल्दियाती इंतखाबात हमेशा उसी पार्टी को, वही पार्टी के लोग जीतते हैं जिनकी हुकूमत होती है, या जिनका कोई इल्हाक हो हुकूमत के साथ, या
وہ لوگ جیتے ہیں، وہی کینڈیڈیٹس جیتے ہیں. اس وقت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات میں پی ٹی آئی کوئی اہم رول پلے کر سکے گی؟ اب ذرا مائنڈ میں رکھیں کہ لیٹس بی ریئلسٹک اباؤٹ اٹ، کہ کیا ایسا ہو سکے گا؟ کیونکہ آگے ہم نے ایک فیز میں جو بلدیاتی انتخابات دیکھے وہ بھی ذرا مد نظر رکھیے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیے ابھی کچھ دن باقی ہیں. ہم نے کراچی کو انکریج کرنا ہے کہ نکل کر اپنی قسمت کو تھام لو. دیکھیے سیاست کی بنیاد یہی ہوتی ہے کہ سائلنٹ میجورٹی کو جو قوتیں چینج چاہتی ہیں وہ سائلنٹ میجورٹی کی طرف اپیل کرتی ہیں کہ باہر نکلو. اگر باہر نہیں نکلو گے تو کراچی کی مالکی انہی ہاتھوں میں رہے گی جن ہاتھوں میں 25 سال سے رہی ہے. اچھا جو بھی چینج مانگتا ہے، یعنی آپ نے 2013 کے انتخابات میں دیکھ لیا تھا کہ کراچی میں کس طرح سے لوگ نکل کر ووٹ کر رہے تھے، اور NA 250 کا حال دیکھا آپ نے. جتنی ویڈیو پر ریگنگ کے حوالے سے مواد کراچی نظر آیا تھا ٹھپے لگانے کے اعتبار سے، شاید پاکستان میں کہیں ریکارڈ پر نہیں تھا. تو لہذا ابھی بھی سندھ کے اندر انتخابات ہوئے، میں بلدیاتی انتخابات میں رورل سندھ میں آؤٹ سائڈ کراچی، میں اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی اکثریت شاید پھر بھی آتی، مگر جس طرح سے انہوں نے پری پول ریگنگ کی، لوگوں کے خلاف FIR کاٹے، لوگوں کو مجبور کیا، لوگوں کو جیلوں میں ڈالا، تو ایسا نہیں کرتے تو ہماری کچھ سینس ابھر کر آتی. میں سمجھتا ہوں کراچی میں منصفانہ انتخابات ہوں تو لہذا کراچی کی تقدیر بدلنے والی ہے انشاءاللہ. کہ کراچی کے سارے اس الیکشنز میں تحریک انصاف اپنے طور پر اپنے بلبوتے پر سارے حلقوں میں امیدوار کھڑے نہیں کر سکی. کارکن صاحب کیسے؟ آپ خیریت سے؟ اللہ کرم مہربانی سر، آپ سنائیں سب خیریت ہے؟ I was talking on the lighter side. میں نے کہا کہیں آپ بھول بھلیوں میں تو نہیں گم ہو گئے تھے؟ یہ بھول بھلیاں دیکھی ہوئی ہیں جناب. اچھا ذرا بتائیے کہ کھوڑ صاحب what do you think, you know, these PTI walas are very hopeful and they're very optimistic کہ جناب they're going to make it and they're going to like grab the majority in Karachi ji in the upcoming elections. But at the very same time ان کی کچھ ریزرویشنز ہیں کہ ایڈمنسٹریشن کچھ گڑبڑ کر سکتی ہے اور پری پول ریگنگ بھی ہو سکتی ہے، الیکشن کمیشن کوئی اسرٹ نہیں کر رہا. what do you see یہ سارے انڈیکیٹرز کیا ہیں؟ what are these indicators؟ سر بات یہ ہے کہ تحریک انصاف اپنے آپ کو پاکستان لیول کی پارٹی کہلاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں KPK میں بھی ہوں تو بلوچستان میں بھی ہوں تو پنجاب میں ہوں تو سندھ میں بھی ہوں. لیکن آپ نے اور ہم سب نے دیکھ لیا کہ الیکشن کمیشن نے الیکشن کنڈکٹ کروائے، سپروائز کیے جی، اور ساری سندھ جو ابھی تک 29 اضلاع میں سے 22 اضلاع کی الیکشن ہوئی ہے، ایک سانگڑ اور کراچی کے 6 اضلاع کی ابھی الیکشن نہیں ہوئی، اور کچھ اور UCs ہیں جن کے بھی الیکشن کمیشن نے اس کو الیکشن پوسٹ پون کر دیے، ان کے نہیں ہوئی. لیکن ابھی تک جو بھی ہوئی ہے اس میں پیپلز پارٹی نے سویپ کیا ہے، ٹھیک 22 کے 22 اضلاع میں سویپ کیا ہے، اور تحریک انصاف کہیں دکھائی نہیں دے رہی. وہ 100 تک بھی شاید پہنچی ہو، یا اس کا بھی مجھے شک ہے کہ کوئی ٹوٹل ملا کے 100 کے قریب بھی شاید کاؤنسلرز یا نہیں جیتے. ٹھیک. اب رہی بات کراچی کی تو کراچی میں یا کہیں اور بھی ساری پولیٹیکل پارٹیز کو اپنی اپنے کام کرنے کی کھلی اجازت ہے، اور ووٹر آتے ہیں ووٹ دینے، اور ووٹر کو آزاد رکھنے کے لیے ہم نے لا انفورسنگ ایجنسیز کو انوالو کیا ہے کہ وہ الیکشن سے باہر آرڈر مینٹین کریں، اور اس طرح سے آرڈر مینٹین کریں کہ اندر کسی پولنگ ایجنٹ کو کوئی ہراساں نہ کر سکے، پولنگ اسٹاف کو کوئی ہراساں نہ کر سکے، اور ووٹر آزادانہ طور پر اپنا ووٹ جا کے کاسٹ کر سکے. یہ تھا پولنگ اسٹیشن کا جو پروگرام بنایا ہوا ہے. جو کچھ بھی ہے الیکشن کمیشن کو ہم نے سہولت دی ہے، ہم نے کوآپریٹ کیا ہے ان کے ساتھ، اور یہ الیکشن ہو رہے ہیں 5 دسمبر کو. آج بھی عمران خان صاحب کا یہاں جلسہ ہے جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر. بیسیکلی بات تو یہیں پر آ جاتی ہے کہ عمران خان صاحب اکیلے طور پر کراچی میں الیکشن کرنے سے گھبرائے،
اور انہوں نے جماعت اسلامی کے ساتھ بننا مناسب سمجھا. اب اس جماعت اسلامی نے ان کو کتنے کاؤنسلر دیے ہیں, کیا پرسنٹیج رکھی ہے آپس میں, وہ ہمیں نہیں معلوم. اور سنا ہے کہ تحریک انصاف کو خود شکایت ہو رہی ہے جماعت اسلامی سے کہ انہوں نے زیادہ کاؤنسلر اپنے رکھ لیے ہیں اور ہمارے پاس تھوڑے کاؤنسلر دیے ہیں, ہماری ٹکٹیں تھوڑی دی ہیں. یعنی کہ یہ مطلب ہوا کہ کراچی کے سارے اس الیکشنز میں تحریک انصاف اپنے طور پر, اپنے بلبوتے پر سارے حلقوں میں امیدوار کھڑے نہیں کر سکی, خود سے بھی نہیں کھڑی کر سکی اور جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر بھی نہیں کھڑے کر سکی. ٹھیک ہے. اب جب یہاں صورتحال اٹھتے ہوئی ایسی ہو تو پھر یہ کلیم کرنا کہ وہ کراچی میں کنٹرول کرتے ہیں اور سارا کچھ لے جائیں گے, یہ الیکشن والے دن پتہ چلے گا. ہمارا تو مقصد یہ ہے, حکومت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جی الیکشن پرسکون ماحول میں ہو جائے. ٹھیک ہے. اگر کسی کو پہلے کا پتا تھا کہ جی ڈی آر اوز نے کس طرح سے بیہیو کیا یا کس طرح سے بیہیو نہیں کیا, تو ڈی آر اوز بھی الیکشن کمیشن کے رکھے ہوئے. ٹھیک ہے. اگر ڈی آر اوز الیکشن کمیشن کے رکھے ہوئے ہیں تو کہیں کہیں ہمیں ناکامی بھی نصیب ہوئی ہے. اگر ناکامی ہمیں نصیب ہوئی ہے ایک آدھا ضلع میں تو یقینی طور پر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں ہم کہ ڈی آر اوز حکومت کے ہیں. وہ ساری اتھارٹی الیکشن کمیشن کی ہے, الیکشن کمیشن ان کو سزا دے سکتی ہے, ان کے کیریئر پر داغ آ سکتا ہے, اور وہ ڈی آر اوز اس وقت جو بھی ہے الیکشن کمیشن کے افسران کے طور پر کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جناب. اب رہی بات اگر کسی نے ایسا بیہیو کیا بھی تھا تو وہ کورٹس تو کھلی تھی نا, ان کورٹس کے خلاف, کورٹس میں وہ جا سکتے تھے ان سارے فیصلوں کے خلاف جو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف فیصلے ہوئے ہیں. لیکن اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں, انتظام کا کوئی, حکومت کا کوئی کام نہیں ہے. الیکشن کمیشن الیکشن کرا رہی ہے, یہ پہلی دفعہ ہے کہ الیکشن کمیشن کرا رہی ہے. اگر یہ الیکشن اتھارٹی, صوبائی الیکشن اتھارٹی نے الیکشن کرانے ہوتے تو ہو سکتا ہے حکومت کو بلیم کیا جا سکتا تھا کہ جی وہ ان کے کنٹرول میں ہے اور اس طرح سے انہوں نے الیکشن کو مینیج کیا, کیا. لیکن اب تو ہمارے یہاں اس ہاتھ سے نکل گئی یہ بات. ہمارا کام تھا صرف قانون بنانا, ہمارا کام تھا کہ اتنے حلقے ہوں گے, باقی حلقوں کی حلقے بندیاں بھی الیکشن کمیشن نے کی ہیں, وہ حکومت نے نہیں کی. حکومت نے نہیں کی, انتظام کے لیے ہم نے کوآپریٹ کیا ہے. اور یقینی طور پر, اور تو چھوڑو پولیس کو تو چھوڑیں, لیکن ہم نے لا انفورسنگ ایجنسی کو بھی ان کے حوالے کیا ہے کہ جی جائے. اگر لا انفورسنگ ایجنسی سے بھی وہ راضی نہیں ہے تو ہم نے تو یہاں تک بھی کہا ہے کہ بھلے فوج کو بھی بلا لو اسٹینڈ بائی کے طور پر. ہم نے تو یہ کرنا ہے کہ جی ووٹر ہراساں نہ ہو, پولنگ ایجنٹ ہراساں نہ ہو, پولنگ اسٹاف ہراساں نہ ہو, شام کو ریزلٹس آئیں, بتائے جائیں اور ہر ایک اپنے اپنے گھر خوشی سے جائے یا کوئی غمزدہ ہو کے جائے. I don't want to interrupt you, اور اس لیے میں دو سوال جو ہے اکٹھے کرنا چاہتا ہوں آپ سے تاکہ آپ کھل کے ان کا جواب دے سکیں. پہلی بات یہ ہے کہ کتنے % چانسز ہیں کہ رینجرز یا فوج اندر موجود ہوں جہاں پہ ووٹیں ڈالی جائیں؟ نمبر 1. بات یہ ہے, ایک منٹ کھوڑو صاحب, let me put the second question as well. Secondly, کیا انڈرسٹینڈنگ ہے پیپلز پارٹی کی اور ایم کیو ایم کی؟ What is the understanding as far as this elections are concerned? جی سر دیکھیں, انڈرسٹینڈنگ اگر ہوتی تو ہم ایک دوسرے کے مقابلے میں امیدوار کھڑے نہ کرتے. جتنی ہماری اہلیت ہے, جتنی ہماری دوڑ ہے, پہچان ہے, جتنی ہمارا اسکوپ ہے, ہم نے اپنے طور پر ہر حلقے پر اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے کی کوشش کی ہے. کہیں کہیں نہیں بھی کھڑے کر سکے ہوں گے. ٹھیک ہے, اگر انڈرسٹینڈنگ ہوتی تو پھر یہ نہ ہوتا کہ ہم ڈسٹرکٹ سینٹرل میں لوگ نہیں کھڑتے کرتے, ہم ڈسٹرکٹ ایسٹ میں نہ کھڑے کرتے, ہم نے ڈسٹرکٹ کورنگی میں نہیں کرتے. اگر انڈرسٹینڈنگ ہو, اور وہ لوگ جو ہے ہمارے دوسرے اضلاع میں اپنے کینڈیڈیٹ نہ کھڑے. ایم کیو ایم نے ملیر میں بھی کھڑے کیے ہیں, ایم کیو ایم نے ساؤتھ میں بھی کھڑے کیے ہیں, ہم نے بھی ہر جگہ کھڑے کرنے کی کوشش. تو انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, مقابلہ ہے. مقابلے کے بعد ورکنگ ریلیشن شپ قائم کرنا یہ الگ سی چیز ہوتی ہے کہ مقابلے کے بعد صحت مند مقابلہ ہوا, صحت مند مقابلے کے بعد آگے کے جو فیزز ہیں اس میں ہم کسی کے ساتھ اگر انڈرسٹینڈنگ کر سکیں گے تو یہ بات کی بات ہے. وہ تحریک انصاف کہے تو ہم اس کو بھی سوچیں گے, جماعت اسلامی کہے تو اس کو بھی سوچیں گے, یا ہم خود کسی کے ساتھ سوچیں گے. یہ اور بات ہے, بات کی باتیں ہیں. انڈرسٹینڈنگ کوئی نہیں ہے, مقابلہ ہے. صحت مند مقابلہ کرنے کی کوشش کریں, ذاتی دشمنیوں کے بنیاد پر نہیں. رہی بات نہال ہاشمی صاحب نے بھی کھوڑو صاحب ہمیں جوائن کیا ہے, سو میں ان کی بھی انپٹ چاہوں گا یہاں پہ. ہاشمی صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. کیسے آپ خیریت سے؟ جی ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ نثار کھوڑو صاحب بھی موجود ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں الیکشنز کی جی, اور اسپیشلی وی آر فوکسنگ آن کراچی جی رائٹ ناؤ.
what do you think is the future of PTI and Jamaat-e-Islami in Karachi ji, in the upcoming elections ji? Bismillahirrahmanirrahim. I think that every political party is having a future in every election. But the approach and slogan and style of PTI and Jamaat-e-Islami shows that they are not confident to contest the election by themselves. And this shows their weakness, that they are altogether united and they are collaborating with each other. They are not contesting this election in a single banner, either in the name of PTI or in the name of Jamaat-e-Islami. That shows that their position is not very strengthened. And मैं समझता हूँ कि हक तो सबको हासिल है, और जो अप्रोच है जनाब इमरान खान साहब का, वो गैर सियासी है, गैर मने इखलाकी और गैर जमहूरी रवैया अख्तियार करते हैं वो, जिसे कराची पढ़े लिखों को शहर है, वो इसे मुनासिब नहीं करता पसंद. हाशमी साहब, डू यू थिंक कि इमरान खान साहब PTI इस वक्त भी उनका ग्राफ वहीं पे है जो धरने के दिनों में था जी? नहीं जी, उनका ना धरने के दिनों में था, आज उनका ग्राफ है. एक खास तबके के दरमियान तो उनका ग्राफ रहा है, मगर एज ए होल अवामुन नास में, वोटर्स में, कॉमन मैन में उनका वो ग्राफ नहीं था. उस वक्त भी अगर ग्राफ होता तो 2013 के इलेक्शन वो जीत चुके होते, और फिर उन्हें कंटेनर पे खड़े होकर के म्यूजिक नहीं बजाना पड़ता. तो मैं समझता हूँ कि आप जो है मुस्लिम लीग नून जो है इन इलेक्शंस में कहाँ खड़ी है कराची में, कहीं नजर नहीं आ रही? अल्हम्दुलिल्लाह हम मुनासिब खड़े हैं. आप अगर देखेंगे PTI के एंगल से तो फिर तो फेसबुक पे तो हम नजर नहीं आते, मगर हम सैकड़ों सीटों पे यहाँ खड़े हैं. और आपने देखा होगा फेज 2 के इलेक्शन में PTI कहीं नजर नहीं आई, और मुझे शिकायत है, बल्कि शिकायत भी अब क्या करें, इजहार कर सकते हैं दुख का, कि PTI ने फेज 2 में सिर्फ 8 सीटें ली टोटल. तो उनको इतना ज्यादा कवरेज दिया गया, और PMLN ने पीपल्स पार्टी के पास 128 सीटें ली, MQM से भी ज्यादा ली. MQM ने ली 118 सीटें, बट PMLN की उस अचीवमेंट को और उस काबिज को उजागर नहीं किया गया. तो मेरे ख्याल से हम खड़े थे. फेज 2 में भी लोग कह रहे थे कि PMLN कहाँ खड़ी है, और हम अपने पैरों पे खड़े हैं, हम किसी और के सहारे पे नहीं खड़े. तो इंशाल्लाह फेज 3 में भी आपको नजर आएगा. हम अब कंटेनर वाले तो है नहीं कि खड़े होकर के ऊपर भड़क मारना शुरू कर दें. हम जमीनी हकायक के साथ और जमीन पे रह के काम करते हैं, और आप जैसे दोस्तों की गाइडेंस और दुआओं से इंशाल्लाह आवाम के सपोर्ट से हम आगे जाएंगे. अच्छा, क्या अंडरस्टैंडिंग क्या हुई है बिटवीन मुस्लिम लीग नून एंड MQM जी? कोई व्हाट इज द अंडरस्टैंडिंग? नो अंडरस्टैंडिंग, कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है. PMLN एक इंडिपेंडेंट एंटिटी है और MQM एक इंडिपेंडेंट एंटिटी है. हमारे आपस में कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है. हाँ, एक सियासी अंडरस्टैंडिंग हर सियासी जमात के साथ होता है कि हम जमहूरियत के फरोग के लिए, जमहूरियत के फरोग के लिए क्या अंडरस्टैंडिंग हुई हाशमी साहब? कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है. जो अंडरस्टैंडिंग है वो सबके सामने है कि उन्होंने अपना इस्तीफा वापस ले लिया. हमने कहा कि हम ठीक है रिजल्ट कमीशन बना देंगे कमेटी, और वो बन गया. तो इस तरह की अगर हमारी अंडरस्टैंडिंग होती तो शायद हम एक साथ खड़े होकर इलेक्शन लड़ रहे. नहीं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट जुडिशियल कमीशन हाशमी साहब. आई एम लाइक फोकसिंग ऑन कराची जी, कराची एंड सिंध. कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है हमारी. हम अपने काम पे, अपने किरदार पे, अपने मंशूर पे इलेक्शन लड़ना चाहते हैं. हम किसी और के बैसाखियों के सहारे ना पहले इलेक्शन लड़ते रहे, ना इंशाल्लाह आइंदा लड़ेंगे. थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी हाशमी साहब. खोड़ साहब, मैं मज़ीद थोड़ा सा आपको थोड़ा तंग करना चाहूँगा, और वो ये है कि अभी क्या देख रहे हैं आप कि जो सिनेरियो है उसमें अगर इलेक्शन ख़त्म हो जाते हैं और आपको एक वर्किंग रिलेशन कायम करना पड़ता है, तो वो वर्किंग रिलेशन आपने कहा जी किसी के साथ भी हो सकता है, PTI के साथ, जमात-ए-इस्लामी के साथ, MQM के साथ, किसी के साथ भी हो सकता है. सपोजिटली कल को MQM मेक्स इट, या एक रीजनेबल सीटें ले जाती है MQM, तो क्या आप उसको सपोर्ट करेंगे MQM को कि उनका मेयर बन जाए जी? सर, इलेक्शन का जब प्रोसेस शुरू हुआ था तो हमने खुद से एक पॉलिसी बनाई थी कि हम दूसरी जमातों से भी बात करेंगे. इसमें कोई हमने अन्ना का मसला नहीं बनाया था.
اور ہم نے جماعت اسلامی کے ساتھ بھی بات کی تھی، اور اب جب جماعت اسلامی نے ہمارے ساتھ آنا قبول نہیں کیا اور وہ تحریک انصاف زرداری صاحب خود گئے تھے جی، ادھر چل کے گئے تھے زرداری صاحب، کہاں پر سر؟ جماعت اسلامی کے پاس چل کے گئے تھے جی۔ وہ گئے تھے سر، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے شو کیا تھا، جیسچر شو کیا تھا، اینڈ زرداری صاحب خود چل کے گئے تھے۔ نا زرداری صاحب نے ایک پیش قدمی کی تھی اور نیوٹرل کی تھی، وہ نہیں ہوگی، ان کو زیادہ سوٹ کرتا ہے عمران خان صاحب، تو وہ عمران خان صاحب کے ساتھ چلے گئے، اور کے پی کے میں ویسے ہی وہاں ان کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور کے پی کے میں جو بھی ہے وہاں چل رہا ہے سلسلہ، تو یہاں بھی انہوں نے مناسب سمجھا ہوگا کہ جی کے پی کے عمران خان صاحب کو ہم لے سکتے ہیں اپنے ساتھ، کیونکہ ادھر کراچی میں زیادہ کلیم جماعت اسلامی کا ہے عمران خان کی پارٹی سے زیادہ۔ اب وہ ابھی تک پھر بھی دیکھیں نا، ان کا ایک الائنس جو بھی ہے وہ بھی فرجائل قسم کا الائنس دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ جہاں پوسٹرز دکھائی دے رہے ہیں، جو پوسٹرز ہیں اس میں ایک نشان نہیں ہے، یہ پارٹی بنیادوں پر الیکشنز ہو رہی ہے، اور وہ پینل پر دونوں کا نشان دکھائی دے رہا ہے۔ یہ مجھے کچھ تک سمجھ میں نہیں آتی، الیکشن کمیشن نے اس کا نوٹس کیوں نہیں لیا مجھے نہیں معلوم، لیکن ان کا اپنی آئیڈنٹی لے کر کھڑے ہیں۔ ٹھیک ہے، چلے کوئی بات نہیں۔ رہی بات کہ ہمارا انڈرسٹینڈنگ جے یو آئی کے ساتھ بھی ہے، ہماری انڈرسٹینڈنگ اے این پی کے ساتھ بھی ہے، یقیناً اس وقت ایم کیو ایم کے ساتھ تو انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، جے یو آئی جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کے ساتھ بھی نہیں ہے۔ اب سمجھ لیجئے کہ ایک طرف ایم کیو ایم ہے، دوسری طرف پیپلز پارٹی اور ان کے ساتھ ان کی دوست جماعتیں ہیں، تیسری طرف عمران خان اور جماعت اسلامی ہے، یہ ٹرائنگولر سے چل رہا ہے سلسلہ، اور اس ٹرائنگولر میں کسی ایک کو فائدہ ہو سکتا ہے متحدوں کو فائدہ ہو جائے، ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی کو فائدہ ہو جائے، سیدھی بات ہے، اس میں قبل از وقت ہے کہ ہم پہلے کہہ سکیں، لیکن یقیناً پیپلز پارٹی کا بھی یہاں بیس تو ہے، گراس روٹ پالیٹکس میں پیپلز پارٹی بہت انوالو رہی ہے اور سالوں سے چل رہی ہے۔ 79 کے لوکل باڈی الیکشن میں ہمارا ڈپٹی میئر ہو گیا تھا، اور اس کے ساتھ چلتے چلاتے عبدالخالق اللہ والا صاحب تھے جو میئر ہو گئے تھے، اس کے بعد 83 میں ہم نے بائیکاٹ کر لیا، 87 میں پھر شاید میں سمجھتا ہوں جماعت اسلامی تھی، اس کے بعد پھر وہ کبھی متحدہ قومی موومنٹ بھی آئی، کچھ اس طرح کی باتیں چلتی رہتی ہیں۔ پچھلی دفعہ بھی ہمارا مقابلہ ہوا تھا جماعت اسلامی سے، اور ایم کیو ایم بائیکاٹ کر رہی تھی، بائیکاٹ کر چکی تھی، جماعت اسلامی ہم سے جیت گئی، ہمارا کینڈیڈیٹ ان کے مقابلے میں کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن یہ سارے سلسلے الیکشن میں چلتے رہتے ہیں۔ ہم بھی اپنا ایگزسٹنس شو کرنے کے لحاظ سے ہم آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہے ہیں۔ ہم اگر تحریک انصاف کو تو صرف 3 سیٹیں ملی کراچی میں، لیکن ہم یہاں 6 8 سیٹیں بھی جیتتے رہے ہیں کراچی شہر سے، اور یہ سلسلہ چلتا ہے اور چلتا رہنا چاہیے۔ کون صاحب 2 more questions and last questions جی۔ تھینک یو سر۔ ایک اس لیے میں کہہ رہا ہوں، میں اکٹھے سوال آپ پہ اس لیے گاڑ دیتا ہوں کہ میں آپ کو روکنا نہیں چاہتا، انٹرپٹ نہیں کرنا چاہتا۔ ایک سوال مجھے یہ بتائیں کہ بدین میں پیپلز پارٹی کو شکست ہوتی ہے، ذوالفقار مرزا صاحب جو ہے وہ اپنے جھنڈے گاڑ دیتے ہیں وہاں پہ، نمبر 1 اس پہ واٹ آر یور کامنٹس آن دس ون، کیونکہ یہ ایک بہت میری گزارش سن لیجیے، میں کمپلیٹ کر لوں، پھر آپ جو بھی کہنا چاہیے ضرور کہیے گا۔ دوسرا میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے بارے جو آپ ریلیشن شپ کے بارے میں آپ نے کہا کہ اٹس لائک ویری راکی، بڑی راکی ریلیشن شپ ہے ان دونوں کی، ڈو یو تھنک دیٹ دس ریلیشن شپ از گوئنگ ٹو کنٹینیو فار گڈ ادر دین خیبر پختونخوا جی کھوڑ صاحب؟ اب میں سمجھتا ہوں اتنا آسان نہیں ہے کہنا کہ جی ان کی ریلیشن شپ ہے، یا پھر اگر ایسی بات ہے کہ اگر ان کی ریلیشن شپ اتنی سخت مضبوط ہے تو چلو ایک دوسرے میں مرج ہو جائیں، اچھی بات ہے، وہ تو پھر سارا قصہ فائنل ہو جائے گا، مرج ہو جائیں، جماعت اسلامی اور تحریک انصاف نیا نام رکھ لیں اپنی پارٹی کا اور ایک ہو جائے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ رہی بات بدین کی، تو بدین کو آپ تھوڑا سا غلط انداز میں پیش کر رہے ہیں۔ بدین ایک ضلع ہے جس میں 68 یونین کاؤنسل ہیں، ٹھیک ہے، 68 یونین کاؤنسلز میں سے ابھی 4 یونین کاؤنسلز کے الیکشنز نہیں ہوئے، ٹھیک ہے، اور باقی جو 64 یونین کاؤنسلز ہیں اس میں ہماری میجورٹی ہے، چلو ایک ووٹ سے ہی صحیح لیکن ہماری میجورٹی ہے۔ اچھا، رہا بدین میونسپیلٹی، ایک بدین ہیڈ کوارٹر سٹی ہے،
वो एक म्यूनिसिपैलिटी है, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन भी नहीं है। टाउन कमेटी से बड़ी म्यूनिसिपल कमेटी होती है, कॉर्पोरेशन से छोटी होती है म्यूनिसिपल कमेटी। जी जी। उस म्यूनिसिपल कमेटी में यकीनन हमारे लोग हार गए हैं, लेकिन हमारी तरफ आपने और सब दोस्तों ने मेहरबानी कर दी कि जी बदीन में झाड़ू फेर दिया गया, बदीन में झाड़ू फेर दिया गया, जो असल हकीकत नहीं है। एक म्यूनिसिपैलिटी, यहाँ एक म्यूनिसिपैलिटी बदीन की अगर हम कहते हैं तो चलो एक मेहराबपुर टाउन कमेटी है, वहां भी हम हार गए हैं। लेकिन एक टाउन कमेटी का हारना और जिले का जीतना, सीधी सी बात है कि वहां सूरत-हाल ऐसी नहीं है जिस तरह से पेश की जा रही है। हम जिले की बात कर रहे हैं कि जी हमने 22 के 22 इजला जीते हैं। हमारी सिंध में ये पहली दफा नहीं हुई है। आपको याद होना चाहिए कि 2001 में जब ये लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हुई थी, जनरल मुशर्रफ थे, उस वक्त सिंध के टोटल इजला थे 16 और उसमें भी पीपुल्स पार्टी 10 इजला में जीती थी। 2005 में यकीनी तौर पर हमें कामयाब नहीं होने दिया गया, नहीं हुए। जो कुछ भी हुआ मैं उसको खामखा रोना नहीं रहूंगा कि जी मैंने रिगिंग की वजह से हारे या जो कुछ भी हुआ। ये और बात है कि जी उस वक्त के वजीर खड़े होकर कह सकते थे, कहते थे असेंबलियों में खड़े होकर कहते थे हम ऐसा हुकूमत लाएंगे कि वफाक में भी हमारी हुकूमत होगी, सूबे में भी हमारी हुकूमत होगी, जिलों में भी हमारी हुकूमत होगी, और उन्होंने फिर करके दिखाया कि जी उनकी हुकूमतें बन भी गई। लेकिन मैं कह रहा हूं कि 2001 में 10 जीते थे जब टोटल मुखालफत थी हुकूमत की हमारे साथ। अब हमारे साथ अगर हुकूमत है तो हुकूमत पर भी जिम्मा नहीं डाला जा सकता इस तरह से, क्योंकि केपीके में तहरीक इंसाफ की हुकूमत होते हुए भी 23 इजला में से वो सिर्फ 9 इजला में जीते हैं। तो हुकूमत में होना ना होना कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आजादाना इलेक्शन है तो हुकूमत में होना ना होना कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वोटर जो होते हैं वो आजादाना वोट देना चाहते हैं, अपने आप को सोच समझ के वोट देते हैं। और सोच समझ के वोट देने की वजह से ही हमने पार्टी बुनियादों पर इलेक्शन करवाई है, जो पहले नहीं होती थी, क्योंकि हम अपने आप को धोखा नहीं देना चाहते। कोई किस नाम से खड़ा हो जाए, कोई किस नाम से खड़ा हो जाए। हम कहते हैं अगर हम हैं किस पार्टी के मुंसलिक, तो लोकल लेवल पर जब लोग जनरल इलेक्शन में वोट देते हैं पार्टी के बुनियादों पर, तो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन में क्यों पार्टी के बुनियादों पर नहीं दे सकते। इसलिए हमने पार्टी बुनियादों का काम किया और उस पर हम कामयाब हुए। पीपुल्स पार्टी ने अपने मंशूर का हिस्सा बनाया, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का हिस्सा बनाया, और कोर्टों ने उसको माना, और आज पार्टी बुनियादों पर हो रही है इलेक्शन। हर एक को पूरा मौका है कि सियासी हरकत करो, सियासी तहरीक चलाओ, सियासी कैंपेन चलाओ। आज इमरान खान का जलसा है, कल मेरा जलसा हो जाएगा, परसों किसी और का जलसा हो जाएगा। ये इलेक्शन के सीधे सीधे तरीकेकार हैं और हम आवाम पर पूरा भरोसा करते हैं कि वो आजादाना वोट दे देंगे। और साहब थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। आपने बड़ी तफसीलन सारी बातें बताई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। निसार खोड़ा बहुत साहब शुक्रिया मेरे सर, साथ मौजूद थे, बहुत मेहरबानी, और बहुत मेहरबानी। निहाल नाइस हाशमी टॉकिंग टू यू साहब, सर, थैंक यू सो मच। और टेक केयर आज सर, टेक जो है केयर। कराची को डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं। शराय फैसल को तो डोमिनेट कर चुके हैं जी, और अभी कोशिश कर रहे हैं कि जनाब मिलेनियम मॉल वहाँ पे जाके अपना रंग दिखाएं पीटीआई वाले। क्या दिखा पाएंगे या नहीं, एक चीज़ पर ज़रा गौर कीजिएगा कि एमक्यूएम एक दफ़ा फिर एक्टिव हुई है, और उस जिस तरीके से एक्टिव हुई है उसमें लगता ये है कि उन्होंने सरधड़ की बाजी लगाई हुई है एमक्यूएम वालों ने कि किसी न किसी तरीके से अपना आप को प्रूफ करें इन अपकमिंग इलेक्शंस। और वो इसी तरीके से हो सकता है, इसी तरीके से उनका सर्वाइवल हो सकता है कि वो अपने आप को इन अपकमिंग इलेक्शंस प्रूफ करें। जितनी ज़्यादा से ज़्यादा सीटें निकाल सकते हैं एमक्यूएम वाले वो निकालने की कोशिश करते रहेंगे, और उस पर उन्होंने अपना जोर लगाया हुआ है। बट लेट्स सी व्हाट्स गोइंग टू हैपन ऑन द इलेक्शन डे, क्योंकि इलेक्शन डे बड़ा ट्रिकी होता है। जो भी पार्टी है, जो भी कैंडिडेट है, मैक्सिमम बंदे घरों से निकाल के पोलिंग स्टेशन तक ले आए, उसकी जीत हो जाती है। फिलहाल राना मुबशिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।